مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نكوي آپ جیسا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا صلی وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دليل زندگي وہ ہے کمال بندگی وہ ہے دليل زندگي وہ ہے بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں میرا آدمی وہ ہے وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا صلی وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم کوئی بھی بات ہو ہر حروف ان کا معتبر ایسا کوئی بھی بات ہو ہر حروف ان کا معتبر ایسا کہ ان کا حال ہی کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائے جو باتیں آپ نے کہیں مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.